अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लाश सुबह सबसे पहले करमदीन अखबार वाले ने देखी। वो धर्मपुरा में बरसों से अखबार डाल रहा था। यहाँ का बच्चा बच्चा उसे जानता था। लोगों को अखबार पढ़ने से ज़्यादा करमदीन की ज़बानी खबरें सुनने में दिलचस्पी महसूस होती थी, और वो था भी बला का चर्ब ज़ुबान। जहाँ कोई पूछता, हाँ भाई करमदीन क्या खबर है, करमदीन कहता, अखबार की खबरें तो अखबार में पढ़ लो, धर्मपुरे की खबरें मैं सुना देता हूँ। फिर करमदीन शुरू हो जाता। हमीदे दही वाले से लेकर ताफू जरगर तक की खबर, मासी रुकैया की इकलौती बेटी की शादी की खबर से लेकर पप्पू भट्ट और उसकी बीवी के झगड़े की ताज़ा खबर, नसीर कौंसलर के गबन की खबर हो या जाकी चेयरमैन के पंचायत की खबर हो, धर्मपुरा में रूनुमा होने वाली कोई भी खबर हो, वो करमदीन से पोशीदा नहीं रह सकती थी। फिर उस खबर की तरसील करमदीन निहायत जिम्मेदारी से किया करता था। ये तो एक लाश की दरियाफ्त का मामला था, और ये दरियाफ्त करमदीन ने अपनी 20 साला अखबार फरोशी में पहली मर्तबा की थी। सुबह सादिक का वक्त था। धर्मपुरा की नीम तारीख गलियों में रात का समा था। करमदीन हस्बे मामूल अपनी साइकिल पर अखबार लादे हुए गलियों में चकराता फिर रहा था। गेरूदास के नलके के करीब से जब वो गुजरा तो उसे एहसास हुआ कि उसकी नज़रों ने कुछ खिलाफे मामूल देखा है। उसने नज़र घुमाकर देखा। गेरूदास के नलके के ऊपर कोई इस अंदाज में झुका हुआ है जैसे नलका चलाते चलाते सो गया हो। करमदीन के लिए तशवीश की बात यह थी कि वो नलका तो गुज़िश्ता 50 बरस से बंद था। कहा जाता है कि कुआं खुश्क हो गया था। सख्त सर्दी के दिन थे। कुहर की वजह से सब कुछ धुंधला धुंधला सा नज़र आ रहा था। करमदीन मजबूत आसाब का मालिक था और निहायत निडर भी, लेकिन इसके बावजूद करमदीन ने महसूस किया कि उसके दिल ने तेज़ी से धड़कना शुरू कर दिया है। हालांकि बज़ाहिर खौफ की या तशवीश की कोई बात न थी। ओ भाई क्या कर रहे हो, करमदीन बुड़बुड़ाता हुआ उसकी जानिब बढ़ा। लगता है कोई नशई है। भाई जी तबीयत तो ठीक है। ये कहकर करमदीन ने उसकी कमर पर हाथ रखा। हाथ रखने की देर थी कि वो शख्स धड़ाम से करमदीन के ऊपर उलट पड़ा। करमदीन इस अचानक उफ्ताद के लिए तैयार न था। वो भी उस शख्स के साथ गिर पड़ा। करमदीन ने उस शख्स को अपने ऊपर से धकेलने के लिए हाथ लगाया तो सरासहमगी की एक लहर करमदीन के वजूद में दौड़ गई। उस शख्स का जिस्म लकड़ी की तरह सख्त था। करमदीन को अपने हाथ मन मन भर के महसूस हुए। इस इंकिशाफ के बाद तो करमदीन का दिल उछलकर हलक में आ गया कि वो एक लाश के नीचे दबा पड़ा है। करमदीन ने कांपते हाथों से लाश को धकेला तो करमदीन के रहे सहे औसान भी खता हो गए। लाश का सीना सुर्ख गार के दहाने की मानिंद खुला हुआ था। ऐसा लगता था कि किसी दरिंदे ने सीने को भंपोड़ कर खाया हो। उधड़ी हुई पसलियों में से चंद खुश्क आंतें बाहर को लटक रही थीं। सीने की जानिब से कमर की हड्डी नजर आ रही थी। दिल, फेफड़े और छाती का गोश्त गायब था। करमदीन की आंखों में अंधेरा छा गया। उसने तो कभी लाश नहीं देखी थी, जबकि ये लाश तो इबरत और वहशत का नमूना थी। करमदीन ज़ेरे लब सूरा यासीन का विर्द करता हुआ बमुश्किल उठा। अपनी साइकिल और अखबार वहीं पर छोड़कर भाग खड़ा हुआ। उसके बाद तो आनन फानन जंगल की आग की तरह खबर पूरे धर्मपुरा में फैल गई। पूरा धर्मपुरा लाश को देखने के लिए उमड़ आया। जो भी लाश को देखता तो एक लम्हे को सहम जाता। वो एक 20 साला खूबसूरत नौजवान की लाश थी। उसके चेहरे पर खराश तक नहीं थी। इसके बावजूद कोई भी उसे अब तक शनाख्त नहीं कर पाया था। लोग मुख्तलिफ किस्म की कयास आराइयाँ कर रहे थे। जिस तरह हड्डियों से गोश्त नोचा गया था, उसे देखकर बआसानी ये कहा जा सकता था कि ये किसी आदमखोर की कारस्तानी है। पुलिस आ गई। पुलिस ने लाश कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दी। करमदीन को तेज़ बुखार चढ़ गया था। लाश उसने दरियाफ्त की थी, लिहाजा सबसे पहले करमदीन का बयान कलमबंद किया गया था। करमदीन ने पुलिस को वाज़े कर दिया था कि यह यकीनन गेरूदास के भूत का काम है, जो करमदीन को अक्सर व बेशतर नज़र आता रहता था। पुलिस ने मुख्तलिफ लोगों के बयानात कलमबंद किए, लेकिन कोई भी उस लाश को शनाख्त नहीं कर सका। जिस दिन यह वाक़या पेश आया
وہ چاند کی پہلی جمعرات کا دن تھا۔ دھرمپورہ میں سخت سراسیمگی اور خوف و ہراس پھیل گیا تھا۔ سر شام ہی لوگ اپنے گھروں میں بند ہو گئے تھے۔ ہر گھر میں پراسرار لاش کا تذکرہ کیا جا رہا تھا۔ بڑے بوڑھوں نے مصلی اور تسبیح سنبھال لی تھی۔ پیش امام صاحب دن میں 2 مرتبہ گیرو داس کے نلکے پر دم درود کر چکے تھے۔ تقسیم سے قبل دھرمپورہ میں ہندو آباد تھے۔ ایک گھر کے علاوہ تمام آبادی بھارت منتقل ہو چکی تھی۔ لالا لاجپت رائے نے اپنے گھرانے سمیت پاکستان میں ہی رہنے کو ترجیح دی تھی۔ لالا لاجپت رائے کے مطابق پاکستان بننے کے فوراً بعد ہی گیرو داس کے نلکے سے پانی آنا بند ہو گیا تھا۔ نلکا مرمت کرنے والوں نے بتایا تھا کہ نلکے کے کنویں میں پانی خشک ہو چکا ہے۔ اس کے بعد اس نلکے کو ایسے ہی چھوڑ دیا گیا تھا اور اس سے کچھ دور جامع مسجد کے نزدیک ایک دوسرا کنواں کھدوا کر نلکا لگا دیا گیا تھا، جس سے سارا دھرمپورہ پانی بھرتا تھا۔ پھر رفتہ رفتہ ترقی ہوتی گئی۔ پانی کی پائپ لائنیں بچھا دی گئیں، گھروں میں موٹریں لگ گئیں۔ ایک مرتبہ محلے والا نلکا خراب ہوا تو اسے دوبارہ ٹھیک کروانے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی گئی۔ گزشتہ 50 سال سے مسجد والا نلکا بھی بند ہو چکا تھا۔ عرصہ ہوا لاجپت لالا بھی مر گیا تھا۔ اس کا ایک ہی بیٹا تھا، راجیش رائے، جو باپ کے مرنے کے بعد اپنا مکان بیچ کر کہیں چلا گیا تھا۔ اس کے بعد کسی کو راجیش رائے کے بارے میں کوئی خبر نہیں ملی تھی۔ دوسرے دن علل صبح کرم دین نے لرزتے قدموں کے ساتھ سائیکل باہر نکالی، اس پر اخبار لادے اور دھرمپورے کی گلیوں میں نکل پڑا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ آج گیرو داس کے نلکے والی گلی میں نہیں جائے گا، لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی آخر وہ اس گلی میں داخل ہو گیا۔ زیر لب مختلف تسبیحات کا ورد کرتے ہوئے اس نے نلکے کی جانب دیکھا تو اس کا دم وہیں خشک ہو گیا۔ آج پھر بالکل اسی انداز میں نلکے پر کوئی جھکا ہوا تھا۔ گلی میں سناٹا تھا۔ کرم دین کو محسوس ہوا کہ اسے پانی گرنے کی ٹپ ٹپ کی آواز آ رہی ہے۔ کرم دین نے آنکھیں بند کی اور جالتو جلالتو آئی بلا کو ٹالتو کا ورد کرتا گیا۔ اس نے جلدی جلدی پیڈل پر پاؤں چلائے اور بخیر و عافیت نلکے کے سامنے سے گزر گیا۔ کچھ دیر بعد دھرمپورہ میں خبر پھیل گئی تھی کہ گیرو داس کے نلکے پر آج پھر ایک لاش موجود ہے۔ کسی نے گھر سے نکلنے کی ہمت نہیں کی۔ خوف کی وجہ سے لوگوں نے گھروں کے دروازے اندر سے بند کر لیے تھے۔ ماؤں نے بچوں کو اسکول نہیں بھیجا تھا۔ کرم دین کو تو ایسا لرزہ چڑھا کہ اس کی بیوی نے اسے رضائیوں میں ڈھک دیا تھا، لیکن اس کی کپکپی نہیں جا رہی تھی۔ پولیس کو فون کر دیا گیا۔ پولیس نے آ کر لاش کو سیدھا کیا۔ اس لاش کا بھی سینہ نوچ کھایا گیا تھا اور یہ بھی تقریباً 20 سالہ خوبرو نوجوان ہی تھا۔ نوجوان کے چہرے پر ہلکی ہلکی داڑھی تھی، سفید کرتا اور سفید دھوتی پہنے ہوئے تھا۔ اس کے چہرے پر بلا کی معصومیت تھی۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ جسم پر اتنی وحشیانہ درندگی کے مظاہرے کے باوجود چہرے پر ہلکی سی بھی خراش کا نشان تک نہیں تھا۔ اس نوجوان کو بھی کوئی شناخت نہیں کر سکا۔ پولیس نے ضروری کارروائی کر کے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا۔ پولیس انسپکٹر امجد رانا کے مطابق یہ سراسر قتل کی وارداتیں تھیں۔ کوئی جنونی قاتل یہ کام کر رہا تھا۔ تفتیش سے یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ گیرو داس کا نلکا جائے واردات نہیں ہے، بلکہ قتل کرنے کے بعد لاشوں کو یہاں پھینک دیا جاتا ہے۔ لیکن اہل علاقہ نے پولیس کی اس تھیوری کو ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ پیش امام صاحب سمیت تمام لوگوں کی یہی رائے تھی کہ یہ کسی شیطانی بلا کا کام ہے۔ جس کی جو سمجھ میں آ رہا تھا وہ اپنی رائے پیش کر رہا تھا۔ گیرو داس کے نلکے والی گلی کے مکین اپنے گھروں کو تالا لگا کر اپنے عزیز رشتہ داروں کے گھروں کو جانا شروع ہو گئے تھے۔ اخبارات میں پراسرار قاتل کی خبریں چھپ گئی تھیں۔ پولیس کی جانب سے لاشوں کی تصاویر بھی شائع کرا دی گئی تھیں اور شناخت کے سلسلے میں مدد کے لیے پولیس نے اپیل بھی کی تھی۔ نلکے والی گلی میں پولیس کا پہرا بٹھا دیا گیا تھا۔ پولیس کے نوجوانوں کو خصوصاً رات کے وقت چوکس رہنے کی تاکید کی گئی تھی۔ دن بخیر و خوبی گزر گیا۔ رات کے اندھیرے نے اپنے پر دن کے سینے پر پھیلانا شروع کر دیے۔ کرم دین کا گھر دھرمپورہ کے نزدیک ہی ایک دیہاتی آبادی میں تھا۔
کرم دین کے اولاد نہیں تھی۔ وہ 2 کمروں کے مکان میں اپنی بیوی کے ساتھ تنہا رہتا تھا۔ کرم دین بہت سہم گیا تھا۔ اس نے اپنے گھر کے دروازوں کو بند کر کے ان میں تالا ڈال دیا تھا اور وہ خود اپنی بیوی کے ساتھ اپنے کمرے میں بند ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ کرم دین کے ذہن سے صبح کا وحشتناک منظر محو نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے اپنی بیوی کے مشورے سے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب وہ دھرم پورے میں اخبار نہیں ڈالے گا۔ رات جوں جوں گزرتی جا رہی تھی، کرم دین کا بخار تیز ہوتا جا رہا تھا۔ اسے شدید سردی لگ رہی تھی۔ کرم دین کی بیوی نے ہیٹر کو کرم دین کی چارپائی کے بالکل نزدیک کر دیا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ دھرم پورہ جا کر ڈاکٹر کو بلا لائے یا پھر بخار کی دوا لے آئے۔ کرم دینے، تیرا بخار بڑھتا ہی جا رہا ہے، میں دھرم پورے جا کر ڈاکٹر کو بلا لاتی ہوں، کرم دین کی بیوی نے برقع سنبھالتے ہوئے کہا۔ سکینہ، تو ہوش میں تو ہے؟ باہر گیرو داس کا بھوت گھوم رہا ہے اور تو اس وقت باہر جانے کی بات کر رہی ہے؟ کرم دین نے رضائی میں سے اپنا سر نکالتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر خوف و ہراس ضبط تھا۔ کرم دین، تیرا بخار بہت تیز ہو رہا ہے، تجھے کچھ ہو گیا تو تیرے سوا میرا کوئی ہے بھی نہیں، تو فکر نہ کر، میں ڈاکٹر کو بلا کے لاتی ہوں ابھی، سکینہ نے دروازے سے تالا کھولتے ہوئے کہا۔ وہ جانے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ کرم دین نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن اٹھ نہیں سکا۔ ڈاکٹر تیری طرح بے وقوف نہیں ہے، وہ نہیں آئے گا۔ کرم دین نے آخری حربہ آزمایا۔ اسے بیوی سے زیادہ اپنی تنہائی سے خوف آ رہا تھا۔ ڈاکٹر نہیں آئے گا تو کیا ہوا، میں دوا لے آؤں گی، یہ کہہ کر سکینہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ کرم دین دروازے کی کھلی ہوئی کنڈی کو دیکھ رہا تھا۔ اس میں اتنی سکت نہیں تھی کہ وہ اٹھ کر دروازہ بند کر دے۔ اسے سگریٹ کی طلب ہوئی۔ اس نے کہیں ٹٹول کر سگریٹ اور لائٹر نکالا، سگریٹ سلگائی اور سگریٹ کے کش لگا کر وہ اپنا خوف دور کرنے لگا۔ کچھ دیر یوں ہی گزر گئی۔ کرم دین مسلسل دروازے کی کنڈی کو تک رہا تھا۔ اس کی بیوی کو گئے ہوئے آدھا گھنٹہ گزر چکا تھا۔ سکینہ کو آ جانا چاہیے تھا۔ دفعتاً کرم دین کو محسوس ہوا کہ اس کا دل بہت تیزی سے دھڑکنا شروع ہو گیا ہے۔ عجیب اور پراسرار خاموشی اسے گھر کے آنگن میں اترتی ہوئی محسوس ہوئی۔ ہوا کا ایک زوردار جھونکا آیا اور کمرے کا دروازہ جھٹکے سے کھل گیا۔ کرم دین خوف سے مزید سہم گیا۔ بلب کی زرد رنگ کی اداس اور ملگجی روشنی میں صحن کرم دین کو آج ڈراؤنا لگ رہا تھا۔ کرم دین ہمت جمع کرنے لگا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اٹھ کر دروازے کی کنڈی لگا آئے۔ وہ بمشکل چارپائی سے اٹھا اور دیوار کا سہارا لیتے ہوئے بیرونی دروازے کی جانب بڑھا۔ اسے مختلف اندیشے گھیر رہے تھے۔ وہ سوچ رہا تھا کہ کہیں سکینہ گیرو داس کی بلا کا شکار نہ ہو گئی ہو۔ کرم دین نے دروازے کی کنڈی لگا دی۔ اسے سخت سردی لگ رہی تھی۔ وہ جیسے ہی مڑنے لگا، دروازے پر کسی نے دستک دی۔ دستک کرم دین کے لیے غیر مانوس تھی۔ اس کا دل بہت تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اس نے مریل آواز میں پوچھا، کون ہے؟ جواب میں پراسرار خاموشی طاری رہی۔ کرم دین کو حلق میں کانٹے پڑتے ہوئے محسوس ہوئے۔ دستک دوبارہ دی گئی۔ کرم دین نے دوبارہ پوچھا، کون ہے؟ دروازے کے باہر تیز سانسوں کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی وحشی درندہ سانس لے رہا ہو۔ کرم دین کی روح فنا ہو گئی۔ اس نے قدم پیچھے کی جانب اٹھانے کی کوشش کی۔ لگتا تھا کہ اس کے قدموں کو زمین نے جکڑ لیا ہے۔ دستک پھر دی گئی۔ اس مرتبہ وہ پوچھ نہیں سکا کہ کون ہے۔ اسے تصور میں اپنی لاش نظر آئی، جس کا سینہ کسی وحشی درندے نے نوچ کھایا ہو۔ کرم دین ابھی اپنی تصوراتی لاش کو دیکھ ہی رہا تھا کہ دروازے کے باہر اسے اپنی بیوی سکینہ کی آواز سنائی دی، کرم دین، دروازہ کھول، میں ہوں سکینہ۔ سکینہ کی آواز سن کر کرم دین کی جان میں جان آئی۔ اس نے کنڈی کھولی تو دروازہ جھٹکے سے کھل گیا اور سکینہ کی لاش کرم دین کے اوپر آ پڑی۔ سکینہ کا پورا سینہ نوچ کھایا گیا تھا۔ اس کی ہتھیلیاں پسلیوں میں سے باہر لٹک رہی تھیں اور تازہ خون نکل کر بھل بھل بہہ رہا تھا۔ کرم دین نے فوراً کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لیں۔ وہ انتظار کرنے لگا خون آشام بلا کا، کہ وہ آئے اور کرم دین کا بھی سینہ نوچ کھائے۔ سکینہ کے خون سے کرم دین تربتر ہو رہا تھا۔
اس کی بیوی ایک بھیانک آسیب کی مانند اس کے اوپر پڑی ہوئی تھی۔ کرم دین اپنے گناہوں کی توبہ میں مصروف ہو گیا۔ موت کو ذہنی طور پر قبول کرنے کے بعد کرم دین نے محسوس کیا کہ اس کا خوف کم ہو گیا ہے۔ اس کا دل چاہا کہ وہ چیخ کر بلا سے کہے کہ وہ جلدی آئے اور کرم دین کا بھی سینہ بھنبوڑ کھائے، لیکن کچھ دیر یوں ہی گزر گئی اور بلا نہیں آئی۔ ڈرتے ڈرتے کرم دین نے اپنی آنکھیں کھولی۔ اب مرتے وقت وہ اس پراسرار اور خونی بلا کو دیکھنا چاہتا تھا، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس نے بمشکل سکینہ کی لاش کو اپنے اوپر سے دھکیلا۔ دروازہ چوپٹ کھلا ہوا تھا، باہر گھپ اندھیرا تھا، صرف سرد اور تیز ہوا کا شور گونج رہا تھا۔ کرم دین کو جب یقین ہو گیا کہ اسے مارنے کے لیے وہاں کوئی بلا موجود نہیں ہے تو اس کا خوف پھر اود آیا۔ سکینہ کی ادھ کھائی ہوئی لاش اس کے سامنے تھی۔ خون میں تربتر ہونے کی وجہ سے وہ خود کوئی بھوت لگ رہا تھا۔ سیاہ رات کے سناٹے میں دور کہیں کوئی گیدڑ چیخ رہا تھا۔ کرم دین نے دوبارہ دروازہ بند کیا۔ اسے کمرے تک پہنچنا دوبھر محسوس ہو رہا تھا۔ کرم دین دروازہ بند کر کے جیسے ہی مڑا تو اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ صحن کے وسط میں کوئی کھڑا ہوا تھا۔ اس نے زرد رنگ کی چادر لپیٹ رکھی تھی۔ اس نے پراتھنا کے انداز میں دونوں ہاتھ جوڑے ہوئے تھے۔ وہ اپنی شعلہ برساتی آنکھوں سے کرم دین کو گھور رہا تھا۔ کرم دین دروازے سے لگا کھڑا تھا۔ اسے 2 قدم آگے سکینہ کی لاش پڑی ہوئی تھی اور سکینہ کی لاش سے چند قدم آگے وہ گنجا ہاتھ جوڑے کھڑا تھا۔ کرم دین کو ہر چیز سے خوف محسوس ہو رہا تھا، لیکن وہ گنجا اسے کہیں سے بلا محسوس نہیں ہوا۔ کون ہو تم؟ کیا چاہتے ہو؟ کرم دین نے تھوک نکلتے ہوئے بالآخر اس گنجے سے پوچھ ہی لیا۔ میری اگنی مالا کہاں ہے؟ گنجے کے منہ سے غراہٹ آمیز آواز نکلی۔ یوں لگا جیسے سینکڑوں گیدڑ مل کر چیخے ہوں۔ اس کی لرزا دینے والی آواز سن کر کرم دین کے جسم میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ کون سی اگنی مالا؟ میرے پاس کہاں سے آ گئی تمہاری مالا؟ کرم دین نے بمشکل جواب دیا۔ کسی بھی لمحے اس کا سانس رکنے والا تھا۔ مالا تمہارے ہی پاس ہے۔ میرا علم بتا رہا ہے کہ میری اگنی مالا اسی گھر میں موجود ہے۔ گنجا اس مرتبہ چند قدم آگے بڑھا۔ اس کے لہجے میں عجیب سی غراہٹ گونج رہی تھی۔ یہ گھر تمہارے سامنے ہے، تم خود تلاش کر سکتے ہو۔ میرے پاس تمہاری مالا نہیں ہے، میں تو تمہیں جانتا تک نہیں۔ کرم دین نے اپنے مکمل حواس جمع کر کے کہا۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس گنجے کا اس خونخوار بلا سے کوئی نہ کوئی تعلق ضرور ہے۔ کرم دین نے موت کو اب ذہنی طور پر قبول کر لیا تھا، اس لیے شاید اس کا ذہنی ہیجان کم ہو رہا تھا، لیکن ان تمام باتوں کے باوجود شدید سردی میں خوف سے اس کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ وہ بہت تیزی سے گنجے کی مالا کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ پورے گھر کی تلاشی لے چکا ہوں، مجھے مالا نہیں ملی، لیکن مالا اسی گھر میں موجود ہے۔ گنجے کی آنکھوں سے شعلے لپکنے لگے۔ اس کی آواز مزید بھیانک ہو گئی۔ اس کے چہرے کا رنگ سیاہ پڑنے لگا۔ مجھے مالا چاہیے، میری 100 سال کی تپسیا اس مالا میں بند ہے۔ گنجا پھر غرایا۔ اس کے چہرے کے نقش و نگار بگڑنے شروع ہو گئے۔ گیدڑوں کے شور سے کرم دین کے کان پھٹنے لگے۔ گنجے کے جسم پر دیکھتے ہی دیکھتے سیاہ بال نمودار ہو گئے۔ اس کا چہرہ تھوتھنی میں تبدیل ہو گیا۔ زرد لبادہ کہیں غائب ہو گیا۔ صرف چند لمحوں میں وہاں گنجے کی جگہ ایک عجیب الخلقت جانور کھڑا تھا، جس کی شکل گیدڑ سے ملتی جلتی تھی۔ کرم دین نے کانپتے ہوئے اپنے ہاتھ پشت کی جانب کیے۔ وہ کنڈی کھولنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن کپکپاہٹ کی وجہ سے ہاتھ کام نہیں کر رہے تھے۔ گنجا جو خون آشام درندے کا روپ دھار چکا تھا، اس نے سکینہ کی لاش پر اپنے اگلے پنجے رکھے اور اپنے نوکیلے دانتوں سے سکینہ کی لاش کا پیٹ بھنبوڑنا شروع کر دیا۔ اس کی شعلہ بار نگاہیں مسلسل کرم دین کو گھور رہی تھیں۔ کرم دین مسلسل کنڈی کھولنے میں مصروف تھا، لیکن کھول نہیں پا رہا تھا۔ اسی تگ و دو کے دوران کرم دین کا ہاتھ اپنی جیب پر پڑا تو اسے محسوس ہوا کہ اس کی جیب میں کوئی غیر مانوس سی چیز موجود ہے۔ کرم دین کو یکلخت کوئی خیال آیا۔ اس نے فوراً جیب سے وہ چیز نکالی۔ وہ حیران رہ گیا۔
اس کی जेब से सियाह रंग के लकड़ी के दानों की बनी हुई एक छोटी सी माला बरामद हुई थी। ये माला इससे कबल करमदीन ने कभी नहीं देखी थी। वो माला करमदीन के हाथ में देखते ही खून आशाम दरिंदा बेचैन हो गया। उसने सकीना की लाश को खाना छोड़ दिया और चंद लम्हों में वो दरिंदा दोबारा गंजे के रूप में आ गया। यही है वो माला, लाओ मुझे दे दो। गंजे ने माला की तरफ ललचाई हुई नज़रों से देखते हुए कहा। करमदीन ने उसके लहजे की तब्दीली फ़ौरन महसूस कर ली थी। इस मर्तबा गंजे के लहजे में गज़बनाकी की बजाय खुशामद थी। एक लम्हे के हज़ारवें हिस्से में करमदीन पर यह बात आश्कार हो चुकी थी कि इसी माला में उसकी ज़िंदगी पोशीदा है और इसी माला की वजह से वो अब तक बचा हुआ है। करमदीन के हवास खासी हद तक बहाल हो गए थे। आखिर दरवाजे की कुंडी खुल गई। करमदीन ने खुद को बहुत मजबूत और बहादुर महसूस किया। ये माला मैं तोड़कर फेंक दूंगा। करमदीन को यूं महसूस हुआ जैसे ये आवाज़ उसकी नहीं, जैसे किसी और के मुंह से निकली है। नहीं, इस माला के बगैर मैं अमर नहीं हो सकता। मैंने 100 साल तक इंतज़ार किया है। लाओ, ये माला मुझे दे दो। मैं तुम्हारे घर को सोने जवाहरात से भर दूंगा। गंजा हैरत अंगेज तौर पर मिन्नत समाजत पर उतर आया था। करमदीन को यकीन हो गया कि ये गंजा यकीनन कोई शैतानी बदरू है और वो इस माला की वजह से करमदीन के कब्ज़े में आ गया है। करमदीन हैरान इसी बात पर था कि ये माला आखिरकार उसके पास कहाँ से आ गई थी। उसने इसे गैबी इमदाद समझा। मैं इसे तोड़कर जला दूंगा, लेकिन तुम्हें नहीं दूंगा। करमदीन ने फ़ौरन गंजे को जवाब दिया। उसे ज़रो जवाहिर की ज़रूरत नहीं थी। अब तो करमदीन की आंखों में अपनी प्यारी बीवी सकीना का इंतकाम उमड़ आया था। खौफ की चादर हटते ही उसके दिल में सकीना की मौत का गम जाग उठा। नहीं नहीं, इसे जलाना नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते। मेरी तपस्या को तुम खाक में नहीं मिला सकते। माला के जलाने का सुनकर गंजा बिलबिलाया। करमदीन ने दाएं जेब में फ़ौरन हाथ मारा। उसका दिल पुरसुकून हो गया। उसकी जेब में लाइटर मौजूद था। उसने फ़ौरन लाइटर निकालकर जलाया और लाइटर की लौ माला को दिखा दी। लकड़ियों के दानों से बनी हुई माला तो शायद इशारे की मुंतज़िर थी। वो धड़ धड़ जलने लगी। माला में आग लगते ही गंजे पुजारी के जिस्म में भी आग भड़क उठी। वो भी धड़ाधड़ जलने लगा। हज़ारों गीदड़ मिलकर रोने और चीखने चिल्लाने लगे। सिर्फ चंद लम्हों में वहाँ गंजे पुजारी की जगह राख का ढेर था। करमदीन ने इत्मीनान की सांस ली। उसने सोचा कि धर्मपुरा के बासियों को बता आए कि करमदीन ने खूनी बला का खात्मा कर दिया है। लेकिन उसके जाने से पहले ही पुलिस और इलाके के लोग डंडे और हथियारों से मुसल्लह होकर करमदीन के मकान पर पहुंच गए। उनकी क़यादत एक निहायत ही रूहानी सूरत के बुज़ुर्ग कर रहे थे। उन बुज़ुर्ग ने करमदीन के सहन पर नज़र दौड़ाते ही कहा, आप लोगों को मुबारक हो। अल्लाह ने करमदीन के हाथों खबीस व मलाउन गेरूदास को जहन्नुम वासिल कर दिया है। सब लोग करमदीन के गिर्द जमा हो गए थे। लोगों के पूछने पर करमदीन ने सबको अपनी रुदात सुनाई और कहा कि मेरी समझ में ये चक्कर नहीं आया। मैं समझाता हूँ कि ये क्या शैतानी चक्कर चल रहा था। नूरानी सूरत वाले बुज़ुर्ग ने जवाब दिया, क़िबला, आप अपना तारुफ तो करवाएं। आपने जिस तरह मुझसे पूछे बिना ही बदरूह के ख़ात्मे की नवीद सुना दी थी, उसी से आपके बुलंद रूहानी मनसब का अंदाज़ा होता है। करमदीन ने नूरानी सूरत बुज़ुर्ग से कहा। ये सुनकर वो बुज़ुर्ग मुस्कुराए और बोले, मेरा नाम अलीमुद्दीन है और मैं अल्लाह का गुनाहगार आजिज़ बंदा हूँ। इंस्पेक्टर अमजद राना मेरे बेटे हैं। उन्होंने मुझे धर्मपुरा के तमाम हालात बताए तो यहाँ चला आया। मैं बहुत मामूली सा इल्म जानता हूँ। इसकी बिना पर मुझे पता चला कि गेरूदास की रूह तुम्हारे घर में है तो हम यहाँ चले आए। तुम इससे पहले ही गेरूदास का काम तमाम कर चुके थे। अलीमुद्दीन साहब ने मुख्तसर अपनी आमद का सबब बयान किया। हज़रत, ये चक्कर क्या था? धर्मपुरा के बासियों में से एक बोला। गेरूदास हिंदू पुजारी था। तकसीम से कबल धर्मपुरा में रहता था। शैतानी उलूम में उसने बहुत महारत हासिल कर ली थी। वो बरसों इसी खोज में लगा रहा था कि वो भी अपने शैतान की तरह
हज़ारों साल की उम्र पाए। इसलिए गेरुदास 100 साल से उस कुएं में बंद होकर शैतान की पूजा कर रहा था। 2 दिन कबल गेरुदास की 100 साला पूजा ख़त्म हो गई थी और शैतान की तरफ से गेरुदास को अग्निमाला दी गई थी कि जब तक गेरुदास उस अग्निमाला की हिफाजत करता रहेगा, जिंदा रहेगा। और इसके साथ ही शैतान ने कुएं पर 100 आदमियों की बलि चढ़ाने का हुक्म भी दिया था। गेरुदास की खुराक भी इंसानी गोश्त ही करार पाया था। शैतान का चेला गेरुदास 2 अफराद ही की बलि चढ़ा पाया था कि खुद मारा गया। अलीमुद्दीन साहब ने निहायत मुख्तसर अंदाज में लोगों को तफसील समझाई। कुछ तवक्कुफ के बाद वो फिर बोले, गेरुदास को शैतान की जानिब से बहुत सारी क़ुव्वतें मिल गई थीं। अल्लाह ने बहुत करम कर दिया, वरना न जाने कितना नुकसान होता। आए हम सब मक़तूलीन और बिलखुसूस करमदीन की बीवी के लिए दुआए मग़फ़रत करते हैं। अलीमुद्दीन साहब ने दुआ के लिए हाथ उठाए। इस दौरान सकीना की नाकाबिले शनाख्त लाश को कपड़े से ढक दिया गया था। दुआ के बाद करमदीन फ़ौरन बोला, हज़रत मुझे सिर्फ़ इतना समझा दें कि वो माला मेरी जेब में आई कहाँ से। मैं तो सोच सोच कर थक गया हूँ, लेकिन मेरी समझ में ये बात नहीं आई। करमदीन ने आखिरकार अपनी उलझन अलीमुद्दीन साहब के गोश गुजार कर दी। गेरुदास ने अपना पहला शिकार कश्मीर में किया था। वो अपनी शैतानी क़ुव्वत के बलबूते पर लाश कश्मीर से उठाकर यहाँ कुएं पर बलि चढ़ाने के लिए लाया था। इसी दौरान अग्निमाला लाश के ऊपर रह गई, जिसका गेरुदास को पता नहीं चल सका। नलके पर से जब लाश तुम्हारे ऊपर गिरी थी तो वो माला लुढ़क कर तुम्हारी जेब में आ गिरी थी। समझ लो और देख लो कि खालिक किस तरह मामूली से असबाब पैदा करके बातिल क़ुव्वतों को मिटाने का सामान पैदा करता है। यह कहकर अलीमुद्दीन साहब ने अपनी बात ख़त्म कर दी और लोगों को करमदीन की बीवी की तजहीज़ो तकफ़ीन करने की हिदायत की। करमदीन आज भी धर्मपुरा में अखबार तकसीम करता है। वो जब भी गेरुदास के नलके के करीब से गुजरता है, उसे अपनी प्यारी बीवी सकीना बहुत याद आती है। दोस्तों, ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली किसी कहानी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।